Assalamu alaikum everyone. This is first video of the series Life in Makkah. ठीक है, इसमें जो मेजर बात हमने याद रखनी है वो ये है कि होली प्रॉफिट यहाँ हमारे पास 40 इयर्स के हो गए थे. ठीक है, जब ये हमारे पास रेवलेशंस आई थी. ठीक हो गया. उससे पहले ये मक्का में ही थे और ये मक्का में ही रहे थे फ्रॉम द फर्स्ट डे. और बाद में हाँ जी ज़रूर इन्होंने बाद में इनकी माइग्रेशन हुई थी मदीना, लेकिन अभी हम मक्का की बात कर रहे हैं और मक्का को आपने जहन नशीन करना है कि मक्का में हैं. कुछ बच्चे मदीना लिख रहे थे लेकिन नहीं, मक्का उनकी बर्थ प्लेस है. ठीक है, तो अब हम फर्स्ट एविएशन स्टार्ट करेंगे जी. उससे पहले उनकी लाइफ का ज़रूर मसला है कि हमने उसको डिस्कस नहीं किया हुआ, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि लाइफ इन मक्का की जो सीरीज़ है वो चलती ही हमारे पास फर्स्ट एविएशन स्टार्ट होती है. तो इसलिए मैं इसको आज यहाँ स्टार्ट कर रही हूँ. अगली वीडियो में इंशाल्लाह लाइफ बिफोर 40 ईयर्स, लाइक 1 फर्स्ट स्टेज टू 40 ईयर्स, जितने उनके इंपॉर्टेंट इवेंट्स होंगे, जितने भी होंगे इंशाल्लाह हम उसको डिस्कस करेंगे. जो कि उसमें काफ़ी ज़्यादा उम्मुल फज़ल उनकी जो थी मैनेज टू हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा, तो ये सब कुछ डिस्कस करेंगे. लेकिन अभी हम फर्स्ट एविएशन पढ़ने लगे हैं, तो लेट्स गेट स्टार्टेड जी. तो फर्स्ट एविएशन में हुआ क्या था कि होली प्रॉफिट एज उनकी क्या थी 40 उस टाइम. ठीक है, अब वो मेडिटेट कर रहे थे केबो भेरा वो 50 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम मक्का. अब वो क्यों मेडिटेट करते थे, सवाल ये पैदा होता है. वो इसलिए मेडिटेट करते थे क्योंकि उस टाइम मक्का में बहुत ज़्यादा खराबियाँ थी. मतलब लोग अल्कोहल पीते थे, वुमेंस की कोई राइट्स नहीं थे, ज़िंदा काट दिया जाता था बच्चियों को, बहुत ख़राब हालात है. इस सब चीज़ों से बच के वो केवो भेरा है मेडिटेट करने, ताकि वो ज़रा अपने आप को पीसफुल फील कर सकें. तो उसमें हुआ क्या, जब वो मेडिटेट कर रहे थे तो होली प्रॉफिट के सामने हज़रत जिब्राईल आ गए. हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एंजल्स के सरदार हैं और इन सबसे लाइक जो रेवलेशन लेके आते थे वो वाले एंजल हैं. ठीक है, तो वो एज 40 थी उनकी, और तो वहाँ आ गए हज़रत जिब्राईल. ठीक हो गया. अब उन्होंने हज़रत जिब्राईल आए तो उन्होंने, अब ये हुआ कब था, मेजर बात ये रमज़ान में हुआ था. ठीक है, उन्होंने कहा इकरा, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में रीड या रिसाइट. होली प्रॉफिट ने कहा कि मैं नहीं पढ़ सकता. ठीक है, आई कुडंट रीड. हज़रत जिब्राईल ने उनको बहुत प्रेस हार्ड किया. अब इस प्रेस हार्ड करने की स्टोरी में इसका क्या मकसद है, प्रेस हार्ड क्यों किया, ताकि वो उनमें नॉलेज पहुंचा सकें. उन्होंने एक दफ़ा कहा रीड, हज़रत जिब्राईल ने, होली प्रॉफिट ने कहा आई कुडंट रीड. उन्होंने दूसरी दफ़ा कहा रीड, होली प्रॉफिट ने कहा व्हाट आई कुडंट रीड. उन्होंने तीसरी दफ़ा कहा रीड, तो उन्होंने होली प्रॉफिट ने जवाब दिया व्हाट शैल आई रीड. तो हज़रत जिब्राईल ने उनको फिर स्क्वीज़ किया बहुत हार्ड, और तब उन्होंने ये रेवलेशन रिवील हुई. एक सूरह अला की फर्स्ट 5 वर्सेस, रीड इन द नेम ऑफ योर लॉर्ड हु क्रिएटेड मैन आउट ऑफ क्लॉट ऑफ ब्लड. Read, and your Lord is most bountiful. He taught the use of pen, taught which he knew not. ठीक है, और ये फर्स्ट एवर रेवलेशन थी और ये होली प्रॉफिट को सेंड डाउन हुई. अब हुआ क्या कि सबसे पहले मैं आपको एक और मेजर बता दूँ, हम कैसे कह सकते हैं रमज़ान में थी. इसकी भी मेरे पास एक वर्ड्स है, वो थी रमज़ान इज़ अ मंथ इन विच we was sent down the Quran. इस सूरह बकरा की वर्स है, अल बकरा 2:185. ठीक है, तो आप इसको चेक भी कर सकते हैं और ये आपकी रेफरेंस यूज़ हो सकती है आपके आंसर के अंदर. ठीक हो गया. अभी मैं आपको सिर्फ एक सिंपल स्टोरी बता रही हूँ. मैं आपको ज़रूर बताऊँगी कि क्या कहते हैं ये हम आंसर किस तरह लिखेंगे इसका, क्योंकि ये CIS के 2022 के पेपर में आया हुआ ये क्वेश्चन और ये कंपल्सरी क्वेश्चन है. तो इसको सॉल्व करना किस तरह करना था, क्या था, तो मैं आपको सारा बताती हूँ. ठीक है, तो अब क्या हुआ, हज़रत जिब्राईल ने उनको रेवलेशन तो आ गई हमारे पास. ठीक है, तो होली प्रॉफिट बहुत ज़्यादा शौक थे, क्योंकि वो भी हमारे से इंसान थे, उनके भी हमारे से इमोशंस थे, वो हमारी तरह सोचते थे, हमारी तरह खाते भी थे. लेकिन अल्लाह का उन पे करम था, अल्लाह ताला ने उन पे ब्लेसिंग थी कि वो हमारे एक हमारे प्रॉफिट एज अ चूज़ किया, उनको हमारा एज अ मैसेंजर चूज़ किया अल्लाह ताला ने. ठीक है, अब होली प्रॉफिट बहुत शौक थे और उन्होंने वो भागे. अब वहाँ के तो हिरा से भाग के वो चले गए वहाँ से. ठीक है, और हज़रत जिब्राईल इस टाइम कहाँ थे, कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि वो यहाँ स्काई के साइड पे थे. ठीक हो गया. तो हज़रत होली प्रॉफिट भागे और रास्ते में हज़रत जिब्राईल ने उनको बोला कि मैं जिब्राईल हूँ और आप प्रॉफिट हैं. ठीक है, अल्लाह के चूज़न मैसेंजर हैं. अब इसकी डायरेक्ट वर्स ये है
جی تو اس کی ڈائریکٹ پروسیس ہے یو آر اے پوسٹل آف گاڈ اینڈ آئی ایم جبرائیل آئی ریز مائی ہیڈ ٹورڈز ہیون. اب یہ میں آپ کو ایک ورڈس کوٹ کر کے بتا رہی ہوں جو کہ میرے پاس ہے اور یہ اتھینٹک ورڈس ہے. اور یہ کہاں سے آئی ہے, یہ رپورٹ کہاں سے ہوئی ہے, عبداللہ بن زبیر سے رپورٹ ہوئی ہے. اور یہ پروفٹ نے, انہوں نے پروفٹ کو بولتے سنا تھا کہ ہولی پروفٹ نے کہا تھا when I was midway on the mountain, مطلب کہ جب میں ماؤنٹین کی مڈ وے سے وہ جا رہے تھے, ٹھیک ہے, I heard a voice from heaven saying, O Muhammad, you are apostle of God and I am Jibrail. کہ آپ اللہ تعالیٰ کے اپوسٹل ہیں اور میں جبرائیل ہوں. اب انہوں نے آگے کہا I raised my head towards heaven to see who was speaking. مطلب کہ میں نے آسمان کی طرف دیکھا کہ دیکھو کون بول رہے. And انہوں نے کہا I saw Jibrail in form of a man with his feet astride the horizon and his wings spread to the extent of my sides. ٹھیک ہے, مطلب کہ ان کے ونگس پورے آسمان میں پھیلے ہوئے تھے اور وہ ایک مین کے فارم میں تھے. اور وہ I stood, آگے کیا لکھا ہوا ہے, I stood gazing at him, moving neither forward nor backward, and I began to turn my face away from him, but towards whenever region of the sky looked, I saw him as before. کہ اب وہ انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو اوپر رہ کے دیکھا اور میں دیکھتا ہی رہ گیا, لیکن جب میں نے, اور وہ ایک جگہ ہی اسٹک تھے, وہ ہل بھی نہیں رہے تھے, اتنے بڑے تھے کہ میں بھاگ گیا لیکن وہ نہیں ہل رہے تھے, ٹھیک ہے نا. اور کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں جب بھی ان کو مڑ کے دیکھتا تھا میں ان کو وہیں دیکھتا تھا, ٹھیک ہے, وہ نہ فارورڈ موو کرتے نہ وہ بیکورڈ موو کرتے تھے. تو یہ بہت میجر ہے, یہ ہمارے پاس حدیث آئی ہے, ٹھیک ہے, اور یہ نریشن ہے تو یہ اتھینٹک ہے, ٹھیک ہوگا. اور یہ الطبیری اینڈ ابن ہشام نے رپورٹ کی ہے, ٹھیک ہے. جب ہولی پروفٹ نے اپنے گھر پہنچے تو انہوں نے سارا ایکسپیرینس اپنی وائف کو بتایا, جن کو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے کسی شیٹ میں ریپ کر دو, کہ وہ بہت ڈر گئے تھے, وہ اتنا ڈر گئے تھے کہ وہ کانپ رہے تھے, ٹھیک ہے, ٹریملنگ جس کو ہم کہتے ہیں. اور انہوں نے آگے سے حضرت خدیجہ کو کیا کہا تھا, یہ بہت میجر ہے. اچھا, ایک میجر چیز میں ہم کوٹ کرنا چاہتی ہوں کہ حضرت جبرائیل کا جتنے بھی ڈائلاگس ہیں, میں نے جو ایک ڈائلاگ بولا ہے یہ آپ نے لازمی لکھنا, آپ کو ورنہ مارکس نہیں ملیں گے, کیونکہ کیمبرج نے خود کہا ہوئے, میں انشاءاللہ یہاں اگر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا یا سائڈ پہ لکھا ہوگا انہوں نے کہ کینڈیڈیٹس شوڈ رائٹ ٹاک ود حضرت جبرائیل, مطلب کہ جو بھی انہوں نے بات چیت ہوئی سب کو لکھنا چاہیے. اب انہوں نے کیا کہا تھا کہ حضرت خدیجہ کو کیا کہا تھا کہ I fear something may happen to me. اور حضرت خدیجہ نے کیا رپلائی کیا تھا, never, my God will never disgrace you. You keep good relation with your kin and kith, help the poor and destitute, serve your guests generously, assist the deserving calamity, affliction ones. اب یہ کیا ہے کہ حضرت خدیجہ نے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کو مانتے ہیں, حکم کا ان سینس کہ آپ اچھے انسان ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو کیوں اس طرح کریں گے, بائی گوڈ اللہ آپ کو خدا ایسے کیوں آپ کے ساتھ کریں گے, ٹھیک ہے نا. اور وہ وہاں سو گئے, اور اس کے بعد حضرت خدیجہ تھی وہ گئی تھی اپنے کرسچن کزن کے پاس جو کہ کرسچن مونک کی تھے, ورقہ بن نوفل. یہاں بہت امپورٹنٹ ہے, جو میں بول رہی ہوں لازمی آنسر میں لکھنا آپ نے, ٹھیک ہے. اور انہوں نے ان کو سارا انسیڈنٹ ایکسپلین کیا, اور ورقہ بن نوفل جو تھے وہ پچھلے سارے کرسچینٹی کا پورا علم رکھتے تھے, اور پچھلے جو تھے حضرت اسرائیل ان کے اوپر بھی, ان کو بھی جب وحی نازل ہوئی تب بھی یہ حضرت جبرائیل تھے, تو تب انہوں نے ان کو اسی ٹائم پتہ چل گیا کہ پروفٹ ہے, اور انہوں نے ان کو کر دیا کہ آپ چوزن پروفٹ ہیں, اور آپ نے ان سے ڈرنا نہیں ہے حضرت جبرائیل سے, جو وہ کہتا ہے آپ نے اس کو دھیان سے سننا ہے اور بس آپ نے کام رہنا ہے, کیونکہ یہ گاڈ کی طرف سے, گاڈ ول سی دیٹ آئی پروو اے گڈ اکاؤنٹ آف مائی سیلف, ٹھیک ہے. تو یہ ان کے لاسٹ ورڈس تھے حضرت خدیجہ کے, اور یہ بہت بڑی ورڈس ہے, تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ آپ کو یہ سارے جتنے بھی بس ورسز ہیں وہ آپ کو میں پرووائڈ کروں تو آپ پلیز بتائیں, ٹھیک ہے. اب حضرت خدیجہ نے ہولی پروفٹ ساتھ نہیں آئے تھے, اب حضرت خدیجہ واپس سے آئیں تو انہوں نے ان کو سب بتایا, اور ان کو ورقہ بن نوفل کے بعد پھر لے کے گئیں, اور ان کو ورقہ بن نوفل نے پھر ہولی پروفٹ کو وارن کیا اباؤٹ دا ہارڈ شیپس آف دس مشن, کہ آپ کو بہت مشکلات فیس کرنی پڑیں گی, اور مکہ والے ہیں وہ آپ کو مکہ والے آپ کے سب سے بڑے دشمن بنیں گے, تو آپ نے دھیان سے رہنا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ انہوں نے پھر اس کے بعد ہوا یہ تھا کہ ہولی پروفٹ کو کچھ 6 months تک کوئی ریولیشن نہیں آئی, اور اس دوران وہ کافی ڈسٹربڈ رہے تھے, تو یہ فرسٹ ریولیشن تھی,
ٹھیک ہو گیا. اب اس کا جو کویشچن ہے وہ یہی ہے, رائٹ این اکاؤنٹ آف دا فرسٹ ریولیشن. یہ کویشچن ایگزیکٹلی آیا ہے 2022 میں اور کمپلسری کویشچن ایز اے ٹولڈ یو. تو یہ بالکل جس سیریز میں نے آپ کو بتایا اسی سیریز میں آپ نے لکھنا ہے. اور اس میں کچھ جو ہمارے پاس ہیں آپ کی بکس میں, میں جو پڑھتی ہوں, جو میرے پاس پڑھی ہوئی ہیں وہ 3-4 بکس ہیں, لیکن جو میں ریکمینڈ کرتی ہوں وہ ہے ڈاکٹر افطار الحق کی اسلامیات کی بک. دیٹ از اے گریٹ بک. اور اس کے بی پارٹس میں جو ہمارے پاس کویشچن آئے ہوئے ہیں پچھلے سالوں میں وہ ہیں ایکسپلین دا سگنیفیکینس آف ایکشن آف دا اینجل اینڈ ورقہ ابن نوفل ان دس ایونٹ. مطلب اینجل کے ایکشن اور ورقہ بن نوفل کے ایونٹ کے سگنیفیکینس بتائیں گے, امپورٹنس بتائیں یا امپورٹنس آف دس ایونٹ. اب بی پارٹ سالو کرنے کا طریقہ ہے, اور میں یہ بی پارٹس ابھی سالو نہیں کرواؤں گی. میں اس کو انشاءاللہ ایک ویڈیو میں سمرائز کر کے بی پارٹس کس طرح سالو کرتے ہیں وہ کریں گے انشاءاللہ. آپ بھی بہت اچھے سے کر سکتے ہیں. تو ہم یہاں ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں. ٹل دین نیکسٹ ویٹ ٹل دا نیکسٹ ویڈیو. تب تک ملتے ہیں. اللہ حافظ.